مصطفیٰ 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 سید الاولین سید الاخرین وہ ہے میرا نبی وہ ہے میرا نبی تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں مصطفیٰ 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 شفیع مذنبین خاتم المرسلین وہ ہے میرا نبی وہ ہے میرا نبی تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں مصطفیٰ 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 سب سے پہلے مشیت کے انوار سے سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا پھر اسی نقش سے مانگ کر روشنی بزم کون و مکان کو سجایا گیا مصطفیٰ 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 رحمت دو جہاں احمد مصطفیٰ وہ ہے میرا نبی وہ ہے میرا نبی تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں مصطفیٰ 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 سید الانبیاء سرور اصفیاء وہ ہے میرا نبی وہ ہے میرا نبی تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں مصطفیٰ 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 وہ محمد بھی احمد بھی محمود بھی وہ محمد بھی احمد بھی محمود بھی حسن مطلب کا شاہد بھی مشہود بھی علم و حکمت میں وہ غیر محدود بھی ظاہراً امیوں میں اٹھایا گیا مصطفیٰ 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 مصطفیٰ